بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کپڑے تبدیل کرتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنات کی آنکھوں اور بنی آدم کی شرم گاہوں کے درمیان پردہ اور حجاب کی صورت یہ ہے کہ آدمی جب اپنے کپڑے اتارے تو بسم اللہ پڑھے.